बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सबसे बड़ी खबर जो कई हफ्तों से मामला चल रहा था, आखिरकार फैसला आ गया है। सुप्रीम कोर्ट के फुल बेंच ने फैसला सुना दिया है। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा को बड़ी शिकस्त हुई है, हुकूमत को शिकस्त हुई है, आइन और कानून की फतह हुई है। तहरीक इंसाफ को पार्लिमानी पार्टी भी तस्लीम किया गया और मखसूस नशिस्तें भी तहरीक इंसाफ का हक ठहरा। फैसला सुना दिया गया है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, मेजॉरिटी की तरफ से। 9 जजेस ने तहरीक इंसाफ के हक में फैसला सुनाया। तहरीक इंसाफ एक पार्लिमानी जमात है और मखसूस नशिस्तें उसका हक हैं। अब 15 दिन के अंदर अंदर तहरीक इंसाफ की तरफ से लिस्टें जमा करवाई जाएंगी। यह हुक्मनामा है, यह फैसला है, और फिर मखसूस नशिस्तें अब तहरीक इंसाफ को मिलेंगी। सबसे बड़ी जमात अब पार्लियामेंट के अंदर तहरीक इंसाफ होगी। पहले भी तहरीक इंसाफ ही थी, लेकिन तहरीक इंसाफ को माना नहीं जा रहा था, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल कहा जा रहा था। अब तहरीक इंसाफ सबसे बड़ी जमात होगी। पहले भी तहरीक इंसाफ सबसे बड़ी जमात थी, लेकिन अब और ज्यादा बड़ी, सबसे मजबूत जमात होगी। आप अंदाजा लगाइए, चंद लोग इधर से उधर हुए तो तख्ता भी उलट सकता है हुकूमत का। इतनी ज्यादा मेजॉरिटी तहरीक इंसाफ के पास आ जाएगी। आप अंदाजा लगाइए कि तकरीबन ये 80 के करीब सीटें हैं, लगभग 80 सीटें हैं मखसूस नशिस्तें जो तहरीक इंसाफ जिनमें अब अपना हिस्सा ले सकती है। अब देखिए कितनी बड़ी बात है कि किस तरह से तहरीक इंसाफ से, यानी खैबर पख्तूनख्वा में आप देखें, पंजाब में देखें, सिंध में देखें, विफाक में देखें, कितना आप देखिए जालिमाना सलूक किया गया कि लोगों के साथ। असल तो बात ये थी जो अतरमनल्ला कह रहे थे कि ये लोगों का हक था, लोगों ने किस जमात को वोट दिए हैं। तो अब जनाब तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें मिलने जा रही है। ये तहरीक इंसाफ की बहुत बड़ी फतह है, ये आइन और कानून की फतह है और हुकूमत की बदतरीन शिकस्त है। आप देखें कि 8 फरवरी को जो हुकूमती जमातों को शिकस्त हुई थी, ये जाली फॉर्म 47 पर जिस तरह ये हुकूमत खड़ी है, लोगों ने अपना फैसला सुना दिया था। उसके बाद फिर ये एक मसनूई तौर पर एक मैन्युफैक्चर्ड ये हुकूमत बनाई गई और जो कुछ भी किया गया, अब उसके लिए ये कोशिश की जा रही थी कि इसको मजबूत भी करना है और इसको 2 तिहाई अक्सरियत दिलवानी है। इलेक्शन कमीशन ने जितनी धांधली की, जितनी धांधली करवाई, वहां तक बस नहीं किया। उसके बाद इलेक्शन कमीशन आगे बढ़ा और मखसूस नशिस्तों पर भी आप देखें, और कि वजह क्या थी मखसूस नशिस्तों पर यह डंडी मारने की। काजी फाइज ईसा साहब का स्याह तरीन फैसला जो तारीख में हमेशा पाकिस्तान की तारीख के बदतरीन फैसलों में लिखा जाएगा, वो 13 जनवरी को जो उन्होंने बल्ले का निशान छीना, जो अवाम से उन्होंने उनका हक छीना, वोट का हक छीना, लोगों को समझ ही नहीं आया कि किसको वोट करना है। उसके बाद सबने ये समझ लिया था कि अब तो कहानी खत्म है, अब तो सब चीजें मैनेज हो गई हैं। लेकिन लोगों ने ढूंढ ढूंढ के इंतखाबी निशान, कोई बैंगन है, कोई जूता है, जिस तरह के भी हैं, कोई चिमटा है, कुछ भी है, सारे मुख्तलिफ अलॉट किए गए। तो उनको ढूंढ कर वोट दिया और फिर तहरीक इंसाफ को वोट दे दिया। फिर जनाब एक नई वारदात की गई, नया फ्रॉड किया गया कि नहीं, इनको अभी भी बाहर रखना है। और खासतौर पर मखसूस नशिस्तें जो हैं, जो तहरीक इंसाफ की थी, वो भी दे दी गई थी हुकूमती जमातों को कि 2 तिहाई अक्सरियत लीजिए ताकि आप आइन में तरमीम करें। और इसको तो सब कह रहे हैं कि रिश्वत थी, ये बाकायदा हुकूमत की तरफ से रिश्वत थी कि हम ये फैसला कर चुके हैं, ऐलानात कर रहे थे कि हम जजेस को एक्सटेंशन देंगे। काजी फाइसा साहब को तो होगी, सब जजेस को देंगे ताकि सब जजेस हमारे हक में फैसला कर दें। लेकिन जजेस भी इस चीज को भांप गए थे कि एक दफा इनके पास 2 तिहाई अक्सरियत आ गई तो उसके बाद ये तो स्याह सफेद के मालिक बन बैठेंगे। पहले ही इनको आइन कानून की कोई परवाह नहीं है, इंसानी हुकूक की परवाह नहीं है, पता नहीं क्या कुछ करेंगे। तो लिहाजा जनाब मंसूर अली शाह साहब, आने वाले चीफ जस्टिस ने यह फैसला लिखा है, उन्होंने ही पढ़कर सुनाया है। जस्टिस मंसूर अली शाह रिमार्क्स में भी कहते रहे कि यह हो सकता है कि चंद दिन का वक्त दे देना चाहिए। और तहरीक इंसाफ एक जमात है, हम कैसे कहते हैं कि वो जमात ही नहीं है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले की गलत तशरीह की, यानी काजी फैसल साहब के फैसले की गलत तशरीह की। ये काजी फैसल साहब भी मान रहे थे कि मैंने बल्ले का निशान छीना था, मैंने तहरीक इंसाफ को खत्म नहीं किया था, लेकिन फिर भी वो इलेक्शन कमीशन के हक में फैसला देना चाह रहे थे। और हमने आपको खबर दे दी थी कि जो 2 इजलास हुए, कभी नहीं हुआ तारीख में कि जनाब सुप्रीम कोर्ट के जजेस के इजलास हो रहे हैं फैसला सुनाने के हवाले से। बस फुल कोर्ट है, उसने जो फैसला करना है करे, ये इजलास क्यों बुलाए जा रहे हैं। उसमें काजी फाइसा साहब के चीखने की आवाजें वो बाहर तक आ रही थी, पुलिस वालों ने इसको कोर्ट किया, बताया, और हसनात मलिक साहब ने ये बात की। और ये जो 2 इजलास थे उसमें काजी साहब नजर आ रहा है कि जजेस को कन्विंस करने की कोशिश कर रहे थे कि मेरे साथ मिलो, मेरे साथ मिलो। लेकिन 4 जजेस के अलावा, यानी एक तो काजी फैसल साहब, उनके अलावा उनके साथ 3 और, वो किसी जज को अपने साथ नहीं मिला सके। तो बहुत बड़ी नाकामी है। काजी फैसल साहब हुकूमत की उम्मीदों पर पूरा नहीं उतर सके और बाकी 9 जजेस जो हैं वो आवाम की उम्मीदों पर जरूर पूरे उतरे हैं। आइन और कानून की इसमें फतवा, इसमें किसी जमात की बात नहीं है। देखिए बड़ी बुनियादी चीज है, अखलाकियात पर कानून और आइन बनता है। जिस जमात को लोगों ने वोट किया है, जिस
کو ووٹ کیا ہے. ووٹ کا حق لوگوں کا ہے, وہ بنیادی حق ہے, جمہوریت کی بنیاد یہ ہے. اب اس کو ہی سیٹ ملنی چاہیے, اور یہی آئین کی منشا ہے کہ جس کو لوگوں نے ووٹ کیا, جتنے لوگ جس سماعت کے آئے ہیں, اتنی ہی ان کو مخصوص نشستیں اس تناسب سے مل جائیں گی. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ الیکشن کمیشن نے نئی تشریح کر دی کہ جی یہ تو تحریک انصاف کو ملیں گی نہیں کیونکہ وہ جماعت ہی نہیں ہے, اور یہ جو تحریک انصاف کو ملنی چاہیے تھی وہ حکومت جو اپنے تناسب سے لے چکی ہیں جماعتیں سیٹیں, ان کو دے دی جائیں گی. ایسی سی جماعت جس کو جناب ایک سیٹ ہے اس کو 2 دے دی گئی, اندازہ لگائیے, ان کو 2 مخصوص نشستیں مل گئیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو یہ سب جناب جو فراڈ تھا یہ فارغ ہو گیا ہے. اور اب اس پر آپ یہ دیکھیں کہ اب لوگوں کے کمنٹس بھی شروع ہو گئے ہیں. لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ جناب یہ بالکل صحیح فیصلہ ہے. پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ بھی کالعدم قرار دے دیا گیا ہے. الیکشن کمیشن کا فیصلہ آئین کے خلاف ہے یہ کہہ دیا گیا ہے. اور اس سے پہلے جناب بڑا ایک خاص ماحول سپریم کورٹ کے باہر کریٹ ہو چکا تھا. پولیس تھی, کمانڈوز تھے, سب کو انتظار تھا کہ 12 بجے فیصلہ سنایا جانا ہے. پہلے 9 بجے کا کہا گیا تھا, پھر اس کے بعد پتہ چلا کہ جی 12 بجے فیصلہ سنایا جائے گا اور فل کورٹ تمام ججز آ کر یہ فیصلہ سنائیں گے. تو تحریک انصاف کو بہت بڑی فتح ملی ہے, بہت بڑی فتح ملی ہے. جس طرح ان کو 8 فروری کو فتح ملی تھی, اسی طرح اب ان کو یہ فتح بھی ملی ہے. سب سے مضبوط, سب سے طاقتور, سب سے بڑی جماعت اس وقت پاکستان میں تحریک انصاف ہے. سب سے مقبول لیڈر عمران خان ہے. اور اب آپ یہ دیکھیں کہ سپریم کورٹ کی طرف سے بھی یہ فیصلہ اس بات پر مہر لگاتا ہے کہ بھئی سب سے زیادہ ووٹ تو ملے ہی تحریک انصاف کو ہیں. اب الیکشن کمیشن بری طرح سے شکست کھا چکا ہے. اب یہ جو پلان بی ہے یہ وہ لاتے رہیں. کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ ایمرجنسی لگ سکتی ہے, مارشل لا لگ سکتا ہے. ابھی پلان بی یہ ہے کہ ری کاؤنٹنگ الیکشن کمیشن کروا دے. تحریک انصاف کی جیتی ہوئی سیٹوں پر کہے کہ نہیں یہ ری کاؤنٹنگ ہوگی, نون لیگ والے درخواست لے کر آئے ری کاؤنٹنگ میں تحریک انصاف کو ہروا دیا جائے. جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ ابھی جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے, عامر فاروق نے کام کرنے سے روک دیا, یعنی سٹے دے دیا ہے. تو اب وہ ٹرائل نہیں کر سکتے, مزید ثبوت نہیں اکٹھے کر سکتے. ایک طرح سے انہوں نے وہیں روک دیا کام. اب نون لیگ کو جو جتوا دی گئی ہیں زبردستی وہ ان سے نہ چھینی جا سکیں, اسلام آباد کی حد تک یہ کر دیا گیا ہے. اسی طرح لاہور ہائی کورٹ میں بھی نظر آ رہا ہے کہ وہاں پر بھی واردات ڈالنے کی کوشش ہے کہ ٹریبیونل جو ہیں وہ کام نہ کریں. قاضی صاحب نے ایک فیصلہ سنا دیا کہ ٹریبیونل جو ہیں وہ نہیں کر سکتے. ابھی الیکشن کمیشن کو اس لحاظ سے فائدہ دے دیا کہ اب وہ انہوں نے جو سیٹیں اس طرح دھاندلی سے جتوائی ہیں نون لیگ کو, جاری فارم 47 کے ذریعے جتوائی ہیں, جس کے ثبوت آ رہے ہیں. اب تک فارم 45 ویب سائٹ پر اپڈیٹ کر رہے ہیں, پکڑے جاتے ہیں, پھر وہ کام شروع کر دیتے ہیں, پھر نئے جی ویب سائٹ پر ہم نے لوڈ کر دیے. تو اس کو انہوں نے بچانے کی کوشش کی ہے. لیکن آپ دیکھ لیجئے یہ جتنی بھی کوشش کر لیں یہ سسٹم کہیں نہ کہیں ایکسپوز ہوتا جا رہا ہے اور سب کو نظر آ رہا ہے. جسٹس یحییٰ فریدی کے اختلافی نوٹ کے بعد سپریم کورٹ کا فیصلہ 9-4 کی اکثریت سے آ گیا ہے. اور یہ یحییٰ فریدی کا جو اختلافی نوٹ ہے اس کے بعد جناب یہ صورتحال ہے. اچھا, اس پہ اب کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ سیٹیں تو جناب ملنے کے بعد اب تحریک انصاف کی بلے بلے ہے. جسٹس منصور علی شاہ, جسٹس منیب اختر, جسٹس محمد علی مظہر, جسٹس عائشہ ملک, جسٹس اطہر من اللہ, جسٹس سید حسن نظر رضوی, جسٹس شاہد وحید اور جسٹس عرفان سعادت خان نے اکثریتی فیصلہ دیا. جسٹس یحییٰ فریدی نے اپنا الگ فیصلہ دیا. جسٹس امین الدین خان, جسٹس نعیم افغان نے اختلافی نوٹ لکھا. ان ججز کا پہلے ہی پتہ لگ رہا تھا کہ قاضی صاحب کے ساتھ ہے. جسٹس جمال خان مندوخیل اور جسٹس قاضی فیصل نے الگ اختلافی نوٹ لکھا. جی اختلافی نوٹ الگ الگ آ رہے ہیں. جسٹس یحییٰ فریدی کی بھی تحریک انصاف کو سیٹیں دینے کا فیصلہ, سپریم کورٹ کا فیصلہ اکثریت سے آیا ہے. جی 9 ججز نے تحریک انصاف کے حق میں فیصلہ دیا ہے. عمران خان وزیر اعظم, تحریک انصاف زندہ آباد, اس کے جناب نعرے لگ گئے ہیں سپریم کورٹ کے باہر. خواتین کی بڑی تعداد, تحریک انصاف کی ورکرز کی بڑی تعداد یہ سپریم کورٹ کے باہر موجود تھی اور وہاں پر یہ لوگ بڑے پرجوش نظر آ رہے تھے. اب اس کے بعد آپ دیکھیے گا آگے ہونا یہ ہے کہ حکومت آپ کو مزید کمزور نظر آئے گی, مزید لڑکھڑاتی نظر آئے گی, مزید پریشان نظر آئے گی, کیونکہ ان کا سارے کا سارا جو دار و مدار تھا, جو کچھ انہوں نے کرنا تھا, اب وہ پلان تو بڑھ گیا اور ان کے لیے اب مشکلات ہیں. جس طرح سے وہ IMF والا معاملہ ہے, اس پر جو حامی ہیں اس حکومت کے وہ چینلز وہ رو رہے ہیں باقاعدہ, ان کی ٹرانسمیشنز میں نظر آ رہا ہے. زیادہ تر تو یہی ہیں, ان کو اشتہارات اتنے ملتے ہیں, ان کا اس حکومت کے ساتھ سارا معاملہ چلتا ہے, تو وہ رو دھو رہے ہیں. اور باقی تحریک انصاف کے لوگ خوشیاں منا رہے ہیں, جنہوں نے ووٹ کیا وہ خوشیاں منا رہے ہیں. اور اس میں آئین و قانون کی فتح ہوئی ہے. میجورٹی کو سب کو پتہ ہے کہ جناب اب یہ تو عوام کی فتح ہے. اور اب قاضی فیصل صاحب کو نہ تو ایکسٹینشن ملنی ہے, اب وہ بھی کام ختم ہو گیا, وہ بڑھ گئی ایکسٹینشن. اور یہ جو کہا جا رہا تھا کہ نہیں ایک چیز یہ کر سکتے ہیں کہ اچھا اگر حکومت کو نہیں دینی تو تحریک انصاف کو بھی نہ دیں, یہ پورا زور تھا, تاکہ پھر ہم کل کو کہیں گے جی دیکھیں
یہ جو اب اس وقت تعداد ہے کل پارلیمنٹ کے اندر، اس کی 2/3 ہمارے پاس ہے نا. جو مخصوص نشستیں ہمیں نہیں ملی، مزید جو ملنی تھی چلیں وہ چھوڑ دیں. اب آئین تو نہیں رک سکتا، آئین میں کس طرح ترمیم کریں گے؟ کیونکہ سپریم کورٹ نے کہہ دیا جی یہ مخصوص نشستیں حکومت کو نہیں مل سکتی ہیں اور نہ ہی تحریک انصاف کو مل سکتی ہیں. تو اب ایوان خالی ہے، اتنی سیٹیں کم ہیں، تو جو اس وقت ایوان میں سیٹیں موجود ہیں، ممبرشپ جتنی ہے اس کے مطابق ہم 2/3 کر لیں گے. تو یہ بھی ایک پلان بی تھا، وہ بھی بڑھ گیا ہے کیونکہ یہ تحریک انصاف کو سیٹیں اب مل گئی ہیں. یہ نہیں کہ صرف مخصوص نشستیں جناب دونوں کو ہی نہیں ملیں گی، یہ بھی ایک سوچا جا رہا تھا شاید فیصلہ ہے. نہیں جناب، یہ تحریک انصاف کو ہی مل رہی ہیں. تو یہاں پر جناب حکومت کی کہانی اب آپ سمجھے اس لحاظ سے ختم ہو گئی. جو وہ ایک بالکل فرعونیت میں آنا چاہ رہے تھے وہ کہانی ختم ہے. اور ابھی آگے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کے لیے، تحریک انصاف کے لیے مزید خوشخبریاں آنے والی ہیں. اللہ حافظ.